सवाती साहब का भी बयान था कि ये यहाँ कहते हैं जी वो डटा हुआ है, डट के खड़ा है कप्तान। वो कहता है मैं जब उसको मिलने के लिए गया हूँ उसने मुझे कहा है कि यार हमसे तो कोई बात ही नहीं कर रहा, कोई जाएं आप किसी से बात करें, मेरे लिए मेरी रिहाई की कोई बात करें। किसी पीटीआई ने कहा है कि इलेक्शन नहीं होने देंगे, हम कमेटी के साथ हैं। पीटीआई का वर्कर जो है वो कारकुन वो किसी को लीडर मान नहीं रहा, वो इमरान खान की बात करते हैं, लेकिन अलीमा खान का काम क्या है? अलीमा खान और नूरीन खान और नूरीन के बेटे ने भी पहले 9 मई के वाक़े में मुलविस था। तो बात यह है कि वो लोग वो चाहती हैं कि पावर जो है पार्टी की हमारे पास आ जाए कि जनाब हमें जो कहते हैं बाहर निकलो, खुद तो वो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं साउथ पंजाब डिजिटल। नाज़रीन, पीटीआई जिसने हमेशा से इंतशार की, तफरका डालने की कोशिश की है, आज वो जमात खुद तफरके का शिकार हो चुकी है। और इसके साथ साथ आज के जो कश्मीर में इलेक्शन हुए उस हवाले से बयानिया बनाया जा रहा था कि आज़ाद कश्मीर में ये जो इलेक्शन है ये हो ही नहीं सकते, अवाम नहीं निकलेगी, मुकम्मल तौर पर बाइकाट किया जाएगा। आखिर ये इलेक्शन फिर कामयाब क्यों हो गए? इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार उमर फ़ारूक भट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा कि पीटीआई जिसने हमेशा तफरका डालने की कोशिश की है, इस टाइम पे वो खुद टूट फूट का शिकार हो चुकी है। आप क्या देखते हैं कि अलीमा खान और पीटीआई की जो दूसरी क़यादत है, इनके दरमियान इस टाइम पे जो तफरीक है, जो तफरका है, जो आपस में इनकी लड़ाई झगड़ा है, उसकी क्या वजह है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने अभी कहा है कि ये पीटीआई जो है, पीटीआई की बुनियाद ही एक फितना और फसाद और तफरके के ऊपर रखी गई थी। और उनका जो लीडर था उसको ना तो कोई सियासत की हाव नाव थी, सिर्फ उसको उठा के और मैनेज करके उसको लाया गया, वरना मुशर्रफ दौर में उसको सिर्फ एक सीट मिली थी। उसके बाद फिर दौर आ गया नून लीग का, पीपल्स पार्टी का। ये दो पार्टियां हैं जो रूलिंग पार्टियां हैं, पाकिस्तान को रूल करती हैं और पाकिस्तान के लिए बेहतर सोचती हैं। तो इख्तलाफ राय होना चाहिए, इख्तलाफ जो मुखालफत बराए मुखालफत नहीं होनी चाहिए। पीटीआई के अंदर कोई ऐसा लीडर नहीं था, ऐसा कोई मंजा हुआ लीडर होता जो पार्टी के लिए या मुल्क के लिए या कौम के लिए सोचता। यहाँ पर सारे इंपोर्ट किए गए थे, वो लड़के लोंडे लपाड़े वहाँ से बुलाए गए थे जिनको सियासत की हाव नाव नहीं थी, और वो यहाँ से डंकियाँ लगा के दूसरे मुल्कों में गए हुए थे। तो जैसे शहबाज गिल जैसा है, जुल्फी बुखारी जैसे हो गए, और ये सारे लोग आए हुए थे बाहर से। सानिया निश्तर जैसी को उधर सिंगापुर से बुला लिया गया। पाकिस्तान के अंदर इतनी काबिल और इतनी काबिल क़यादत, इतने मंजे हुए सियासतदान थे और उनको जनाब साइडलाइन किया गया। पीटीआई का वर्कर जो है वो कारकुन वो किसी को लीडर मान नहीं रहा, वो इमरान खान की बात करते हैं, लेकिन अलीमा खान का काम क्या है? अलीमा खान और नूरीन खान और नूरीन के बेटे ने भी पहले 9 मई के वाक़े में मुलविस था। तो बात यह है कि वो लोग वो चाहती हैं कि पावर जो है पार्टी की हमारे पास आ जाए। और जो चेयरमैन है गौहर खान, वो बैरिस्टर गौहर, वो कहता है जी पावर मेरे पास रहे। इसी तरह अचक ज़ई को इन्होंने अपोजिशन लीडर बनाया है, वो कहते हैं कि पीटीआई की पावर मेरे पास है। अचक ज़ई साहब को पीटीआई का एक भी वर्कर ये नहीं मानता कि ये हमारा इत्तेहादी है या हमारा अपोजिशन लीडर है। कल परसों सवाती साहब का भी बयान था कि ये यहाँ कहते हैं जी वो डटा हुआ है, डट के खड़ा है कप्तान। वो कहता है मैं जब उसको मिलने के लिए गया हूँ उसने मुझे कहा है कि यार हमसे तो कोई बात ही नहीं कर रहा, कोई जाएं आप किसी से बात करें, मेरे लिए मेरी रिहाई की कोई बात करें। ये अपनी अपनी सियासत में लगे हुए हैं। वो अंदर बैठा हुआ इमरान न्याजी, अब वो इनसे भी तंग है, इनसे भी परेशान है कि ये अपनी अपनी सियासत कर रहे हैं और मेरा नाम कोई नहीं ले रहा। इमरान खान साहब कहते थे मैं किसी को मौरूसी सियासत जो है नहीं करने दूंगा, तो अब उनकी पार्टी में क्या हो रहा है? अलीमा खान जो है वो इसको टेक ओवर कर रही है कि इसे मैं अब आगे सियासत को चलाऊंगी। यहाँ पे अब इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उन्होंने कमान संभाली हुई है कि हम लेके चलेंगे आगे इस जमात को, और कोई आगे आने की कोशिश करते हैं तो उसके खिलाफ कंपेन शुरू हो जाती है। देखिए, ये इमरान खान झूठ बोलता था कि मरूसी सियासत को मैं नहीं मानता। मरूसी सियासत फिर इसने खुद टिकटें दी, शाह महमूद कुरैशी को टिकट दी, शाह महमूद की बेटी को दी, शाह महमूद को दी, तो ये मरूसी सियासत नहीं थी। इसी तरह उसने लाहौर के अंदर दी, इसी तरह उसने मियाँ वाली के अंदर दी, मरूसी सियासत थी ना, अपने भांजे को टिकट दी थी ना। तो ये कहना कि जनाब मरूसी सियासत है, अब ये मरूसी सियासत नहीं है कि उसकी दोनों बहनें सियासत में आई हुई हैं। वो कहता था मेरी बहनें घरेलू खातून है, वो उनका सियासत से कोई लेना देना नहीं है और मैं मरूसी सियासत के ख़िलाफ़ हूँ।
اور جب سے وہ اقتدار سے نیچے گئے تو ان کی بہنیں اسی سیاست کے نشے کے لیے تو بھاگ رہی ہیں، سیاست کے نشے میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف وہ انڈیا اور اسرائیل کی باتیں کرتی ہیں۔ پاکستان کو جو ہے دنیا کے اندر بدنام کرنا، پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے اب دیکھیں، یہ اگر ایران عراق کی جنگ ختم ہو جاتی تو اب ہمارا پاکستان خوشحالی کی طرف جا رہا تھا۔ اب پوری دنیا کی بدحالی ہو رہی ہے، پوری دنیا کی معیشت جو ہے تباہ ہوتی جا رہی ہے، پوری دنیا پریشان ہے اس جنگ کی وجہ سے۔ تو پاکستان پھر بھی سٹیبل ہے، پاکستان پھر بھی اپنی عوام کے ساتھ اور اپنے ملک کے ساتھ، حکومت پاکستان اور ہمارے ادارے مل کر پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے۔ ایک بات نہیں ہے کہ یہ لوگ ماروثی سیاست کرتے ہیں، پی ٹی آئی نے کون سا ایسا کام نہیں کیا جو پاکستان کے خلاف ہو، جو پاکستان کے خلاف جو بھی کام ہوا انہوں نے کیا ہے۔ اب دہشت گردی، اندرونی دہشت گردی ہے اس کو یہ سپورٹ کرتے ہیں، بیرونی دہشت گردی ہے ان کو یہ سپورٹ کرتے ہیں۔ طالبان کو جو منگوایا تھا انہوں نے، ٹی ٹی پی پاکستان کو جو ایجنٹ تھے، پیسے لیتے تھے، انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا۔ کوئی خوشی، اب 14 اگست آ رہی ہے، اگست کے مہینے 5 اگست کو انہوں نے اپنا پروٹیسٹ رکھا ہوا ہے۔ بھائی پروٹیسٹ کس چیز کا رکھا ہوا ہے؟ ہمارا قید کو 3 سال ہو جائیں گے۔ بھائی 3 سال ہو جائیں گے تو کون سا وہ خدا نہ خاصا ناجائز گیا ہوا ہے؟ اس نے 9 مئی کا واقعہ کرایا ہے، اور 9 مئی کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک مذاق ہے؟ ابھی آج جو کشمیر میں الیکشن ہوا ہے، کہا جا رہا تھا کہ یہ جو کشمیر میں الیکشن ہونا ہے یہ نہیں ہو سکتا، عوام نہیں نکلے گی، عوام کی جانب سے اسے مسترد کر دیا جائے گا۔ آج کشمیر میں عوام بھی نکلی ہے، الیکشن بھی ہوا ہے، ووٹ بھی کاسٹ ہوا ہے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا اس طرح کے جو انتشاری لوگ ہیں یہ الیکشن کو یا پھر عوام کو روک سکتے ہیں؟ میں آپ کو یہی بات کروں کہ یہ راولہ کورٹ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کمیٹی، کالے عدم کمیٹی جو تھی، اس کو سپورٹ کون کر رہا تھا؟ اس کی سپورٹ کہاں سے آ رہی تھی؟ کر رہی تھی۔ اگر لندن سے آ رہی ہے تو کون کروا رہا ہے؟ اگر بھارت سے آ رہی ہے تو کون کروا رہا ہے؟ اسرائیل سے آ رہی ہے تو کون کروا رہا ہے؟ ان کے سہولت کار کون ہیں؟ ان کی سٹیٹمنٹ سنیں کہ اسی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے، ہم کمیٹی کے ساتھ ہیں۔ آپ یہ تھے کہ اس کمیٹی نے جو وائلیشن کی ہے وہ اس نے کشمیر کے، اس نے کہا جی کشمیری پاکستان کے اندر، پنجاب کے اندر جو سیٹیں ہیں 12 مہاجرین کی وہ نہیں ہونی چاہیے، ختم کر دی جائیں۔ یہ کام ایگزیکٹو آرڈر نہیں ہوتا، یہ قانونی طور پہ اسمبلی میں جاتا ہے، اسمبلیاں پاس کرتی ہیں یہ چیزیں۔ انہوں نے ایسے ناجائز ہمارے فورسز کے لوگوں کو، پولیس فورسز کے لوگوں کو انہوں نے شہید کیا ہے، انہوں نے دہشت گردی کی ہے اور ان کو فنڈنگ ہو رہی ہے۔ یہ چیزیں پاکستان کے عوام کو قابل برداشت نہیں ہے۔ پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے، پوری دنیا میں پاکستان کی افواج کا نام ہے۔ چند ایک جو لیے لونڈے لپاڑے، چند ایک جو ایجنٹ ہیں جو پیسے لے کے ان کو، کسی کو پیسے دے کے بیان دلوا دیتے ہیں، کسی کو پیسے دے کے دہشت گردیاں کروا لیتے ہیں۔ افغانستان نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے 50 سال ان کو اپنے گھر میں رکھا، ان کے بچوں کو پالا، ان کو سب کچھ کو ہم نے عزت احترام سے دیکھا۔ انہوں نے پاکستان کے اندر پنجے گاڑ لیے، کینسر کی طرح افغانی جو ہے پاکستان کے اندر موجود ہیں، نکل گئے جو نکل گئے، ابھی ان کی نسلیں یہاں پر موجود ہیں۔ انہوں نے رشتے کیے ہوئے ہیں، کسی کو بیٹیاں دی ہوئی ہیں، کسی سے لی ہوئی ہیں۔ وہ ایسے شاطر لوگ ہیں، انہوں نے یہاں پر اپنی پوری فیملیوں کے رشتے کر لیے، کاروبار کر لیے، بزنس کر لیے، شناختی کارڈ بنوا لیے۔ یہ بھی انہی کی سپورٹ کرتے ہیں۔ وہ پاکستان کے خلاف ہیں، وہ پاکستان کے اداروں کے خلاف ہیں۔ لڑے نا پھر یہ جا کے، یہ پولیٹیکلی پی ٹی آئی جا کے بارڈر پہ لڑے نا، یہ مولانا فضل الرحمان اپنے نوجوان لے کے لڑے نا بارڈر پہ۔ یہ کہتے ہیں جی وہ شہید ہوتے ہیں تو تنخواہ کے لیے ہوتے ہیں، یار یہ دکھ ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے پی ٹی آئی کا اب بالکل شرازہ بکھر چکا ہے۔ پی ٹی آئی کے اندر کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جس سے گورنمنٹ بات کر سکے، کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جو گورنمنٹ سے آ کے بیٹھ کے بات کر سکے۔ وہ سارے اپنے جو ایم این اے ایم پی اے انہوں نے ٹکٹ ہولڈر جو بنائے ہوئے تھے، وہ سارے اپنے دن پورے کر رہے ہیں۔ ان کو پتہ بھی چل گیا ہے۔ اب اعظم سواتی جیسا جو بندہ بیان دے جائے، عمران اسماعیل گورنر تھا، اس نے بھی یہی بیان دیا ہے کہ جناب ہمیں جو کہتے ہیں باہر نکلو، خود تو وہ ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں نا، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ یہ لوگوں کو کہنا کہ آپ سڑکوں میں نکلیں اور وہ بیٹھے باہر ہیں۔ وہ باہر بیٹھے ہوئے چند پاکستان کے جو لفافہ یہاں پر صحافی تھے، آفتاب اقبال جیسے، اور جناب وہ کیا نام ہے عمران ریاض جیسے، یہ سارے پاکستان کے دشمن ہیں، یہ ایجنٹ ہیں۔ اور ان کو میں پہلے بھی ہر اس میں کہتا ہوں، مطالبہ کرتا ہوں حکومت پاکستان سے کہ ایسے لوگوں کو پاکستان میں لا کر کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ پاکستان کے سالمیت کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ عمر فاروق بھٹی صاحب بہت شکریہ، تھینک یو۔ ناظرین، آپ نے تمام تر تفصیلات جانی کہ کشمیر میں الیکشن بھی ہو گیا اور جو خود تفرقہ ڈالنا چاہتے تھے ان کی اپنی پارٹی جو ہے اس ٹائم پہ تفرقے کا شکار ہے۔ امید کرتے ہیں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس حوالے سے آپ کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں
لازمی بتائیے گا. اپنے میزبان محمد اکمل کو دیجیے اجازت, دوبارہ ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.